کہتی ہے یہ پھولوں کی رضا اللہ اللہ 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 اشجار کے پتوں نے کہا اللہ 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 او سورہ یاسین کے بو سورہ رحمان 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 قرآن کے لفظوں کا صدا اللہ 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 کہتی ہے یہ پھولوں کی رضا اللہ اللہ کہتی ہے یہ پھولوں کی رضا اللہ اللہ اشجار کے پتوں نے کہا اللہ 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 بادل نے آسماں پہ لکھا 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 اللہ اللہ قربت کی قطاروں کی ندا اللہ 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 کہتی ہے یہ پھولوں کی رضا اللہ اللہ کہتی ہے یہ پھولوں کی رضا اللہ اللہ اشجار کے پتوں نے کہا اللہ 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 اللہ